कुछ सेकंड्स के लिए सिर्फ ये सोचें, ये इमेजिन करें कि आज आपकी एक शख्स से मुलाकात हो जाती है और वो शख्स कौन है? आप खुद हैं। 20 साल बाद, 15 साल बाद या 10 साल बाद जो इंसान, जो शख्स आप बनने वाले हैं, आज ही आपकी उनसे मुलाकात हो जाती है। लेकिन उस शख्स की आंखें जो है वो सुर्ख हैं, उसकी शक्ल व सूरत से क्लियरली आपको पता चल रहा है कि वो एक नाकाम बंदा है। और उसकी नाकामी और पछतावे की वजह क्या है? जो काम आप रेगुलर बेसिस पर आज करते हैं, उनका असर आपके फ्यूचर सेल्फ में क्लियरली आपको दिख रहा है। तो आज की इस वीडियो में हम जानते हैं कि जो काम आप आज अभी करते हैं, रेगुलर बेसिस पर करते हैं, आपके फ्यूचर सेल्फ को क्या कॉन्सिक्वेंसेस फेस करना पड़ सकती है। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सूरतुल अशर में अल्लाह पाक क्लियरली बयान करते हैं, ए ईमान वालो, अल्लाह से डरो और हर शख्स को ये देखना चाहिए कि उसने कल के लिए आगे क्या भेजा है, और अल्लाह से डरो, यकीनन अल्लाह इन कामों से बाखबर है जो तुम करते हो। तो यहाँ पर अल्लाह पाक ने क्लियरली मेंशन किया है कि हर उस शख्स को, हर उस इंसान को सोचना चाहिए कि कल के लिए उसने क्या भेजा है। अब यहाँ पर जो वर्ड यूज़ हुआ है कल, इसका मतलब अगला सेकंड, अगला साल या इवन क़यामत का दिन। तो हर उस इंसान को सोचना चाहिए कि जो काम वो अभी आज कर रहा है, उसका रिज़ल्ट उसके फ्यूचर सेल्फ को लाजमी फेस करना है। डॉक्टर हर्षफील्ड की एक स्टडी है जो ये क्लियरली बताती है कि जब आप अपने फ्यूचर सेल्फ से बात करते हैं, ये आपके अंदर एक एहसास पैदा करती है, एक वार्निंग देती है कि जो मैं अभी कुछ कर रहा हूँ, इसका रिज़ल्ट मुझे लाजमी फेस करना है। क्योंकि हर इंसान ये सोचता है कि जो कुछ वो आज करता है, उसके कंसिक्वेंसेस फ्यूचर सेल्फ ने फेस करने हैं, न कि प्रेजेंट सेल्फ ने। तो इसीलिए वो अपने गोल्स को, अपने कामों को वक्त पर नहीं कर पाता, प्रोक्रास्टिनेट करता है। और फ्यूचर रिग्रेट्स की अगर हम बात करते हैं तो नबी अस्सलाम ने फरमाया कि फ्यूचर डे ऑफ जजमेंट का सबसे बड़ा रिग्रेट इंसानों का ये होगा कि वो पछतावा करेंगे उन कामों पर, उन इवेंट्स का, उन डिस्कशंस का, उन गैदरिंग्स का कि जिसमें वो हिस्सेदार बने, लेकिन उसी गैदरिंग में अल्लाह और उसके रसूल का नाम मेंशन नहीं हुआ। इस पर वो पछतावा करेंगे, इस पर वो निदामत महसूस करेंगे। और एक और हदीस में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि दो नेमतें ऐसी हैं जिनके ज़्यादातर लोग फ़ायदा नहीं उठा पाते। एक है फ्री टाइम और दूसरा है हेल्थ, सेहत। एक फ्री टाइम आपको दिया गया है कि आप कुछ करें, कुछ प्रोडक्टिव काम करें, अपने आगे के लिए कुछ भेजें, लेकिन आप उसका फ़ायदा नहीं उठा पाते, आप उसे ज़ाया कर देते हैं। और दूसरी चीज़ क्या है? हेल्थ, सेहत। आज जो आप तंदुरुस्त हैं, आप में एनर्जी है, आप सब कुछ कर सकते हैं, लेकिन आप इसका सही इस्तेमाल नहीं कर पाते। जब आपको बीमारी फेस करना पड़े, तब आपको एहसास हो जाता है कि काश आपकी सेहत अच्छी होती तो आप कुछ कर पाते। तो ये वो दो नियामतें हैं जिनकी कदर हम वक्त पर नहीं कर पाते। इसी से रिलेटेड 2018 में एक स्टडी हुई है जिसको नाम दिया गया है द आइडियल रोड नॉट टेकन, मतलब वो रोड, वो रास्ता जो इख्तियार ना किया गया हो। दो रिसर्चर्स ने एक सर्वे किया जिसकी बुनियाद सिर्फ एक क्वेश्चन पर रखी गई कि वो क्या चीज़ है जिनका पछतावा आप अभी करते हैं। हमारी ज़िंदगी में कुछ ऐसे पछतावे होते हैं जो वक्त के साथ जो है वो फेड अप हो जाते हैं, ख़त्म हो जाते हैं, लेकिन बाज़ पछतावे आखिरी हद तक, आखिरी दम तक हमारे साथ रहते हैं। तो इस सर्वे में जब ये सवाल पूछा गया तो 76% लोगों का सिर्फ एक ही आंसर था कि वो आज जो रिग्रेट करते हैं, जो पछतावा करते हैं, वो इस चीज़ का करते हैं कि पास्ट में उनके पास सेहत भी थी, एनर्जी भी थी, फ्री टाइम भी था, वो एक काम करना भी चाहते थे, उनका विजन भी था, लेकिन वो नहीं कर पाए। उसकी वजह कुछ भी हो सकती है, चाहे वो डर हो फेलियर का, अपने वक्त का, सेहत का सही इस्तेमाल ना हो, डिस्ट्रैक्शंस हो। तो ये लोग कहते हैं कि वो हमारा सबसे बड़ा पछतावा है। इनमें से वो लोग भी थे जो कुछ फैसला कर चुके थे, काम भी उन्होंने किया हुआ था, उसको गलत रिजल्ट्स भी मिले हुए थे, फेलियर्स भी थे, लेकिन वो मुतमईन थे कि एक स्टेप था वो हमने लिया, अगर पछतावा था भी तो वक्त के साथ वो ख़त्म हो, लेकिन रोड ना लेने का, रास्ता इख्तियार ना करने का, ये पछतावा आपको उम्र भर जो है वो रहेगा कि फ्री टाइम, सेहत, सब कुछ था, लेकिन आपने अपना फ़ैसला नहीं लिया, आपने वो रास्ता इख्तियार नहीं किया, आप डिस्ट्रैक्ट हो गए। तो फ़र्ज़ कर लेते हैं आप टाइम ट्रेवल में अपने फ्यूचर सेल्फ से मिलते हैं
اور ان سے پوچھتے ہیں کہ کیا آپ کے ریگریٹس ہیں، کیا پچھتاوے ہیں آپ کے، اور وہ آپ کو یہ بتائے کہ آج جو پریزنٹ کا دن تھا اس میں آپ کے پاس ٹائم بھی تھا، ریسورسز بھی تھی، انرجی بھی تھی، صحت بھی تھی، لیکن آپ نے اس کا صحیح استعمال نہ کیا، آپ نے کسی روڈ کو اختیار نہ کیا، آپ کے پاس ایک گول تھا، ایک مقصد تھا، لیکن آپ نے اپنے آپ کو اتنا ڈسٹریکٹ کیا جس کی وجہ سے آپ نے اس پر عمل جو ہے وہ نہیں کیا۔ تو بہتر بات نہیں کہ جو ریگریٹ آپ کا فیوچر سیلف فیس کریں اور آپ آج ہی اس پر کام کریں اور اس کو مطمئن فیل کرائیں، اور 5 سال بعد 10 سال بعد آپ کا فیوچر سیلف جو ہے وہ فخر کریں کہ یار وہ پریزنٹ کا دن، وہ سال، وہ انرجی، وہ ہیلتھ میں نے ضائع نہیں کی، بلکہ ایک مقصد پر، ایک پرپز پر لگا دی جس کا مجھے پھل ابھی مل رہا ہے۔ اور یہ ایک احساس کہ مجھے کچھ اور کرنا چاہیے، زیادہ کرنا چاہیے، بلیو می یہ آپ کو اللہ کے اور نزدیک کر دے گا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ 5 چیزوں کا فائدہ اٹھا لو اس سے پہلے کہ وہ 5 چیزیں آپ سے چھن جائیں۔ وہ 5 چیزیں کیا ہیں؟ آپ کی جوانی اس سے پہلے کہ آپ بوڑھے ہو جائیں۔ جوانی میں آپ کے پاس انرجی ہوتی ہے، ٹائم ہوتا ہے، ویژن ہوتا ہے، کچھ کر سکتے ہو آپ، جوش، ایموشنز سب کچھ ہوتے ہیں، لیکن اگر آپ اس کا فائدہ نہیں اٹھاتے تو بوڑھاپے میں یہ آپ کو ایک ریگریٹ ہوگا اس چیز کا۔ ایک نعمت اللہ نے آپ کو دی تھی لیکن آپ نے اس کو کارآمد نہیں بنایا۔ اور دوسری چیز ہے ہیلتھ، صحت، اس سے پہلے کہ آپ بیمار ہو جائیں۔ آپ کے پاس صحت ہے کچھ کرنے کی لیکن آپ نہیں کرتے ہیں، آپ کہتے ہیں آج کروں گا، کل کروں گا، لیکن کچھ وقت بعد جب آپ بیمار ہو جاتے ہیں تب آپ کو یہ اندازہ ہو جاتا ہے کہ آپ نے اپنی صحت جو ہے وہ اس کا فائدہ نہیں اٹھایا۔ اور تیسری چیز ہے آپ کی دولت، کہ آپ کے پاس دولت تھی لیکن آپ نے اس کو کارآمد نہیں بنایا، اس پر کام نہیں کیا، اس کو اپنے ویژن، اپنے پرپس کے لیے نہیں استعمال کیا، لیکن جب وہ دولت آپ سے چھن گئی تب آپ کو اندازہ ہوا کہ واقعی میں آپ نے اس کا مس یوز کیا ہے۔ اسی دولت نے آپ کے فیوچر پروڈکٹیوٹی میں کوئی رول جو ہے وہ ادا نہیں کیا، آپ کے فیوچر گولز کو اچیو کرنے میں کوئی رول جو ہے اس کا نہیں رہا، آپ پچھتائیں گے۔ اور جو چوتھی نعمت تھی وہ تھی فری ٹائم۔ آپ کے پاس آج فری ٹائم ہے، کچھ کر سکتے ہو، پڑھ سکتے ہو، لکھ سکتے ہو، ایکسپلور کر سکتے ہو، لیکن آپ نہیں کر پاتے، آپ بزی ہے موویز میں، فرینڈز، اسکرولنگ، ان ساری چیزوں میں آپ مصروف ہیں۔ اور جب یہ فری ٹائم آپ سے چھن جائیں گی، آپ مصروف ہو جائیں گے، تب آپ کو یہ پچھتاوا ہوگا کہ آپ کے پاس فری ٹائم تھا، 6 مہینے، 1 سال، 2 سال، دن کا یہ ٹائم آپ کے پاس فری تھا لیکن آپ نے کچھ نہیں کیا اس کا، آپ پچھتائیں گے اس چیز کا۔ اور آخری چیز تھی لائف بیفور ڈیتھ، آپ کی زندگی اس سے پہلے کہ آپ فوت ہو جائے، آپ مر جائیں، کیونکہ قیامت کے دن لوگوں کا یہی ایک پچھتاوا ہوگا کہ بس کچھ وقت کے لیے مجھے اس دنیا میں دوبارہ بھیجے تاکہ یہ اللہ پاک میں آپ کی عبادت کروں، نماز پڑھ سکوں، کچھ آپ کا ذکر کروں۔ زندگی ایک بہت ہی بڑی نعمت ہے، ایک بار یہ چھن جائے آپ کی کتاب جو ہے وہ پھر بند ہے، یہ دوبارہ پھر 1 سیکنڈ کے لیے بھی نہیں آ سکتی۔ تو ابھی بھی موقع ہے کہ ان 5 نعمتوں کا ان کا ضیاع اپنا کریں، ان کو ایسے چینل کیا جائے تاکہ کل آپ اپنے فیوچر سیلف کے ساتھ جب ملے، چاہے وہ قیامت کا ہی دن کیوں نہ ہو، اس پر وہ فخر محسوس کرے کہ الحمدللہ یہ ساری نعمتیں جو ہے وہ میں نے ایک اپنے گول، اپنے پرپس پر سیٹ کر دی جس کے پھل جو ہے وہ ابھی مجھے مل رہا ہے۔ نہ کرنا کیا ہے، ڈائری لے، ایک پین لے اور صرف ایک ہی چیز آج ٹارگٹ کریں کہ وہ کیا چیز ہے جو آپ کرتے ہیں، آپ کو پتہ ہے یہ چیز آپ ڈیلی بیس پر کرتے ہیں، لیکن آپ کے فیوچر سیلف کو اس کا کنسیکوینس لازمی فیس کرنا پڑ سکتا ہے۔ آپ اپنا ٹائم ڈیلی بیسس پر جہاں سرو کرتے ہیں، جہاں ویسٹ کرتے ہیں، اس کے کنسیکوینسز میرے فیوچر سیلف جو ہے وہ فیس کر سکتا ہے۔ تو آپ نوٹ کریں، ایک چیز صرف نوٹ کریں اور اس کو ٹیکل کرنے کی کوشش کریں کہ یہ چیز آج سے میں پریکٹس کروں گا، اس چیز کو اپنے لائف سے جو ہے وہ ریموو کر دوں گا، پھر دوسری چیز، پھر تیسری چیز۔ کیا پتہ ڈیلی بیسس پر آپ ایک ایسا خوراک کرتے ہو جو آپ کے ہیلتھ کو برباد کر سکتا ہے، وہ صرف لکھ لیں، نوٹ کریں اور اپنے آپ کے ساتھ یہ عزم کریں کہ آج کے بعد اس کو میں نے ٹیکل کرنا ہے اور اس کو کرنے بالکل بھی نہیں دینا۔ اسکرولنگ کے آپ کے دماغ پر کیا اثرات ہو سکتے ہیں اس کو جانیے اور لکھ لیں اپنے پاس کہ آج ہی سے اس کو ٹیکل کرنا میں نے شروع کر دینا ہے، اس پر کام کرنا شروع کر دینا ہے، اور کچھ ہی وقت میں انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ آپ کہاں سے کہاں جو ہے وہ پہنچ جائیں گے۔ اسکالرز کہتے ہیں کہ ایک عقلمند انسان اپنے آپ کو مردہ سمجھتا ہے کہ وہ مر گیا ہے بس، اور یہی چیز
آپ کے اندر ایک وارننگ سسٹم جو ہے وہ ہر وقت الرٹ پر ہوتا ہے، وہ کہ قیامت کا دن آپ کا انتظار کر رہا ہے، یہ اپورچونٹیز جو ہے وہ ختم ہونے والی ہے، اس کا یوز کرو۔ اور یہی چیز آپ کو حدیثوں میں ملے گی کہ ہر وقت جو ہے وہ موت کا کثرت سے یاد کیا کرو۔ اس کا کمپلیٹلی فوکس اسی چیز پر ہے کہ آپ جب موت کو یاد کرو گے، آپ کی خواہشات جو نفس کے ہیں وہ آپ بھول جائیں گے۔ آپ کہیں گے کہ نہیں، اگر ایک 2 سیکنڈ میرے پاس ایکسٹرا ٹائم ہے، اس کو میں کیوں ضائع کروں؟ ایک موقع آپ کو اللہ نے دیا ہوا ہے، اس کو میں کیوں ضائع کروں؟ اسی چیز کو اسلام میں نام دیا گیا ہے توبہ کا، کہ آپ اپنی ایک بری عادت، گناہ کی عادت سے لوٹ کر دوبارہ اللہ پاک کے پاس آ جاتے ہیں۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔